اور جناب من کئی بلوٹوتھ کا استعمال کر کے وی سی آر پر، ٹی وی پر، انٹرنیٹ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، واٹس اپ پر، ٹیلی گرام پر، انسٹاگرام پر، اور اسی کے علاوہ جناب من یوٹیوب کی دنیا ہے، گوگل کی دنیا ہے، اور گندی دنیا، وہاں اگر آپ اپنا وقت برباد کر رہے ہیں، اور آج کا جوان جو انٹرنیٹ کے نشے میں ایسا مدمست ہوا ہے کہ شاید شراب کا نشہ پھیکا پڑ چکا ہے، کہیے کہ بیئر کا نشہ پھیکا پڑ چکا ہے، اور اس کے علاوہ جتنے نشے ہو سکتے تھے وہ تمام کے تمام پھیکے پڑ گئے ہیں انٹرنیٹ کے نشے میں۔ ہمارا نوجوان ایسا مغلوب ہوا ہے، ایسا محصور ہوا ہے، وہ نکل نہیں پا رہا ہے۔ قرآن اعلان کر رہا ہے تم چھپ کے گناہ کر رہے ہو، تم تنہائی میں گناہ کر رہے ہو، تمہارے برابر میں کوئی نہیں، تم نے اپنے بچوں کو وہاں سے علیحدہ کیا، تم نے اپنی بیوی کو وہاں سے علیحدہ کیا، تم اپنے بیڈ روم میں ہو، رضائی میں ہو، اور پھر یوٹیوب پر گندی دنیا آباد کیے ہوئے ہو۔ اللہ اعلان کر رہا ہے وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، تم جہاں ہو تمہارے ساتھ تمہارا پروردگار ہے۔ قرآن اعلان کر رہا ہے اگر آپ اپنی آنکھوں کی خیانت سے باز نہیں آ رہے اور آپ اس سلسلے میں پورے طور پر آزادانہ کردار رکھتے ہیں، نگاہوں کا غلط استعمال کرتے ہیں، اور اپنے سینوں میں کسی کے لیے کینا، بغض و عداوت اور اس کے علاوہ باتیں چھپائے پھر رہے، قرآن اعلان کر رہا ہے یعلم خائنۃ الاعین، اللہ تمہاری آنکھوں کی چوریوں سے بہت اچھی طرح واقف ہے۔ نکلتی بڑھتی غیر محرم مائیں بہنوں کو تکنے والے، گلیوں کے نکڑ پر، محلوں کے چوراہوں پر، مکانوں کے تھلوں پر کھڑے رہ کر عیاشی عیاری کا بازار گرم کرنے والے مسلمان، قرآن کی آیت کو خوب سمجھے، یعلم خائنۃ الاعین، جب تم کسی کی بہن کو، بہو کو، بیٹی کو، ماں کو تکتے ہو، قرآن اعلان کر رہا ہے یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، اللہ تمہاری آنکھوں کی چوریوں کو جانتا ہے، اس لیے کہ اس نے اعلان کر دیا غیر محرم مرد کے لیے غیر محرم عورت کو دیکھنا جائز نہیں ہے۔ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم، مرد کو پابند بنا دیا گیا، مسلمان مرد کو پابند بنا دیا گیا، اور نگاہوں کے شٹر کو نیچے رکھے، غیر محرم عورت کو دیکھنے کی اجازت نہیں۔ اسی کے ساتھ